براہ راست آپ کو دکھائیں گے مولانا فضل الرحمان کراچی میں جلسے سے خطاب کر رہا ہے. یہاں پر اسی صوبے میں اپنے بچوں کو زہر دے کر مارنے کے بعد ماں باپ خودکشی کرتے ہیں. کہاں تک ہم پہنچ گئے ہیں؟ ہم نے تو پہلے دن کہا تھا کہ یہ حکومت چوری کے ووٹ سے آئی ہے, یہ حکومت ناجائز ہے, یہ حکومت نااہل ہے, یہ حکومت نالائق ہے. میرے دوستو, آج اگر ہم نے منحیث القوم اپنے اس وطن عزیز کو اس بحران سے نہ نکالا اور ایسے ناپاک اور ناجائز حکمرانوں کو ہم نے بحیرہ عرب میں جا کر غرق نہ کیا, تو پھر پاکستان کی بقا کا سوال پیدا ہوگا. آپ تاریخ پڑھ لیں, دنیا کی تاریخ پڑھ لیں, جہاں اقتصادی بحران آئے ہیں وہاں انقلابات نے جنم لیا ہے, وہاں بغاوتوں نے جنم لیا ہے. قومیں مضبوط ہوتی ہیں, قومیں مستحکم ہوتی ہیں, ملک پائیدار ہوتے ہیں جب ان کی معیشت مستحکم ہو اور عوام خوشحال ہوں. لیکن آج اس ملک کو کہاں پہنچایا جا رہا ہے؟ ہم بھیک مانگ کر دن رات گزار رہے ہیں, کبھی سعودی عرب سے بھیک مانگ رہے ہیں, کبھی چین سے ہم بھیک مانگ رہے ہیں, کبھی کہاں در بدر ٹھوکرے کھا رہے ہیں, اور ہر جگہ انہی حکمرانوں کے ہاتھوں 22 کروڑ قوم کی رسوائی ہو رہی ہے. جو حکمران پوری قوم کی رسوائی کا سبب بنتے ہیں, ان حکمرانوں کو قوم پر حکومت کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. میں ان حالات میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے کراچی کے شہر میں ان حالات میں, جبکہ ہر طرف سے مایوسیاں ہیں, نوجوان مایوس ہے, مزدور مایوس ہے, چھوٹا دکاندار مایوس ہے, ہر کاروباری آدمی چاہے وہ استاد ہے چاہے وہ وکیل ہے, لیکن آج ہر ایک مایوسی کی طرف جا رہا ہے, اس ملک سے مایوس ہو رہا ہے, اس حکومت سے مایوس ہو رہا ہے. اور میں کہتا ہوں کہ اگر آج پاکستان کی سیاسی قیادت نے اپنا کردار ادا نہ کیا تو پوری سیاسی قیادت سے قوم مایوس ہو جائے گی. انشاءاللہ پی ڈی ایم قوم کی امید ہے, پی ڈی ایم قوم کی آواز ہے. یہ سیاستدان عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اس بحران میں ہم نے قوم کا ساتھ دینا ہے. پاکستان تنہائی کی طرف جا رہا ہے. ہم اداروں کو بھی کہنا چاہتے ہیں کہ وہ حقائق کو سمجھیں, اپنے کردار کا دوبارہ مطالعہ کریں. ماضی میں جو ان سے غلطیاں ہوئی ہیں ان پر نظر ڈالیں, اپنے گریبان میں جھانکیں, اپنے کیے پر شرمندگی کا اظہار کریں, قوم سے معافی مانگیں, اور تب جا کر ہم ایک قوم بن کر ملک کو بچا سکیں گے. اس وقت پی ڈی ایم پاکستان کی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے, ملک کی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے, اور انشاءاللہ العزیز اس جنگ میں ہم جیتیں گے. انشاءاللہ ہم جیتیں گے. انشاءاللہ پاکستان میں عوام کی حقیقی نمائندہ حکومت آئے گی اور وہ عوام کے مسائل کو سمجھے گی. جو ہوا میں اڑ کر آئے اور اقتدار پر مسلط ہوئے انہیں پبلک کا کچھ پتہ نہیں ہے. ان کے سامنے ایک تخیلاتی دنیا بنائی گئی. جو کچھ ان حکمرانوں نے اقتدار سے پہلے کہا تھا ذرا ان کو بھی سنیں اور آج کے ان کے کردار کو بھی سنیں, جن کو پتہ ہی نہیں ملک کیسے چلائے جاتے ہیں.
जिनको अवाम के मसाइल का इदराक तक नहीं है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, ये सफर चलेगा, आज कराची से शुरू होगा, 17 को क्वेटा में होगा, 20 को पिशावर में होगा, लाहौर तक जाएगा और इंशाअल्लाह हम इस्लामाबाद तक जाएंगे। अल्लाह ताला हमारी इस जद्दोजहद को कबूलियत से सरफराज फरमाए और इस कौम को इन नाजायज हुक्मरानों से निजात अता फरमाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم। पी डी एम का एहतजाजी मुजाहरा कराची में इसका आगाज हुआ है और मौलाना फजल रहमान इस एहतजाजी मुजाहरे से खिताब कर रहे थे। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक्वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूक जराए से मुसद्दका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।